हेलो गाइस, क्या हाल है आपके। आज आपका स्वागत है हमारे चैनल एस्ट्रो वर्ल्ड उर्दू में। आज हम बात करेंगे कैंसर ज़ोडिक साइन और इससे ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और मर्द के बारे में कि आने वाला साल उनके लिए कैसा होगा और वो कौन कौन से शोबे-जात हैं जिसमें आप बहुत अच्छे से कामयाबी हासिल कर सकते हैं। किन किन मरहलों में आपको कामयाबी हासिल होगी और आपकी लाइफ स्टाइल कैसे आसाइश होगी और किस तरीके से होगी, तो हम देखेंगे आज और बात करेंगे इस मौजू पर। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ और हमारी वीडियो को पूरा देखें क्योंकि आने वाला है इसमें बहुत कुछ नया, बहुत कुछ ऐसा जिससे हैं आप अभी तक अनजान। और इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि आपकी मामूलाते ज़िंदगी कैसे बेहतर हो सकता है और इस साल आप किन मामूलाते ज़िंदगी में बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं और प्लैनेट आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कैसे असरअंदाज होंगे और कौन सी एनर्जीज आपको दे सकते हैं और आपकी तमाम तर लाइफ और रूहानी ज़िंदगी में किस तरीके से ये प्लैनेट असरअंदाज होंगे और क्या क्या खुशखबरियाँ आपके लिए लेकर आएंगे और किन मामलात में आपको एहतियात करनी है। तो फिर प्यारे सरतान बहन भाइयों, सुन लीजिए कि 2026 में सरतान आपके लिए बहुत बेहतरीन साबित हो रहा है। आपकी रूहानी ज़िंदगी में इसका बहुत असर पड़ने वाला है और आप 2026 में अपने अंदर बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां महसूस करेंगे, बल्कि बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां आपके अंदर आएंगी। अगर आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आ रही हैं और आप सही तरीके से अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पा रहे, तो फिर जान लीजिए कि अब आपको मौका मिलेगा कि आप अपनी लाइफ में जो आपके मकासद हैं उनको पा सकें, जो आपके ख्वाब हैं उनको आप मुकम्मल कर सकें। तो ये वक्त बेहतरीन है आपके लिए, इसका फ़ायदा उठाएं और 2026 में आप अपने आप को हकीकत के बहुत करीब महसूस करेंगे। शुरू के 5 से 6 महीने आपके लिए बहुत अहम होंगे क्योंकि मुश्तरी यानी कि जुपिटर 11 मार्च से लेकर 5 जून तक आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करेगा और आपके जायचे में जुपिटर जो है वो शर्फ याफ्ता रहेगा। 30 जून तक आपका जो लाइफ स्टाइल है, आपका जो रहन सहन है, वो बहुत ही बेहतरीन रहेगा और इस दौरान अब आप अपनी बहुत सारी ख्वाहिशात को पूरा होते हुए देखेंगे जो बहुत अरसे से आपने अपने दिल में दबा के रखी हुई थी और जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा दबाव का शिकार थे, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार थे। और समझ लें कि 30 जून तक आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा आसान होगी, बहुत ज़्यादा सहल होगी और आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे पहुँचेंगे और जो दबाव है वो आपको बहुत कम महसूस होगा। आप ख़ुद की तरफ मुतवज्जो होंगे और आपको जो आपकी ज़ात है उसके हवाले से बड़े ही बेहतरीन मौके मिलेंगे और जो नेगेटिविटी आपके अंदर आई हुई है वो आप इस टाइम संवार सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे अहम बात यह है कि ये वक्त आपके लिए अच्छा तो होगा, लेकिन इस टाइम आपको बहुत ज़्यादा एहतियात की भी ज़रूरत है। आपको अपने फ़ैसले जो आप करेंगे उसमें बहुत एहतियात बरतनी होगी क्योंकि ये टाइम ऐसा होगा कि आप जल्दबाज़ी में फ़ैसले कर सकते हैं और आपको पता है कि जल्दबाज़ी में फ़ैसला जो हम करते हैं वो हमारे लिए आने वाले वक्त के लिए नुकसानदेह होता है। तो अपने ऊपर कंट्रोल रखें और बहुत सोच समझ के अपनी लाइफ को देख के आपने अपने फ़ैसले करने हैं कि इसमें आपको आया कोई नुकसान है या फ़ायदा है और बहुत सोच समझ के करने हैं क्योंकि जहाँ पर ये साल आपके लिए बहुत बेहतरीन नज़र आ रहा है वहाँ पर थोड़ी बहुत जो आपका दफ्तर या काम की जगह है उधर दबाव रहेगा। साथियों के साथ हो सकता है कि कुछ गलतफहमियाँ पैदा हो सकती हैं, इसलिए फ़ैसलों के साथ साथ आपने कोशिश करनी है कि तहम्मुल का मुज़ाहरा करें, बर्दाश्त से काम लें। ज़रूरी नहीं है कि हर बात गुस्से से ही की जाए और एकदम हाइपर हो जाएं, तो इन चीज़ों से आपने बचना है क्योंकि ये तो हर जगह होता है कि हमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दबाव का सामना करना पड़ता है, तो वहाँ पर हमने बहुत सोच समझ कर हमें चलना पड़ता है।
کیونکہ تم لوگ جو ہو وہ ایک جذباتی اور حساس ہو اور نرم دل کے لوگ ہو، اور خیالات کو جو ہے اپنے دل میں جمع کرنے والے تم لوگ ہو، اس لیے تم لوگوں کا جو غصہ ہے وہ تم لوگوں کے اندر رہ جاتا ہے، تم لوگ اس کو نکال نہیں پاتے ہو، اندر ہی اندر تم لوگ کڑھتے رہتے ہو، اور اتنا جب تم اندر جمع رکھتے ہو، یہ غبار اپنے اندر جمع رکھتے ہو، تو پھر وہ تم ایک دم پھٹ پڑتے ہو، وہ چیز تم لوگوں کے لیے بہت غلط ہے، اور اس میں تم لوگوں کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک دم بھڑکنے سے معاملات جو ہوتے ہیں وہ خراب ہوتے ہیں، اس لیے بہت زیادہ ضرورت ہے کہ تم لوگ اپنے دباؤ کو اور غصے کو کنٹرول میں کرو۔ اور اس کے لیے چند ٹپس ہیں کہ جب تم لوگوں کی اس طرح کی کنڈیشن ہو تو اپنا دل کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے، اپنے غصے کو ختم کرنے کے لیے بات کرو، بات کرنے سے مسئلے کا حل ہوتا ہے، اپنے کسی قریبی دوست کو یا کسی جو تمہارے گھر میں کوئی تمہارا قریبی ہے اس سے بات کرو، جو محسوس کر رہے ہو اس کو الفاظ میں بیان کرو۔ دوسرا یہ ہے کہ تم تنہائی میں چند منٹ گزارو، اس سے بھی تم لوگوں کو بہت فرق پڑے گا، اکیلے رہنے سے انسان کو بہت زیادہ فرق پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو ہے بات کر کے اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرو، ڈائری میں لکھو، اگر دل کرتا ہے تو رو لو، اس سے جو غصہ ہوتا ہے وہ نرمی میں بدل جاتا ہے۔ یہ چیزیں بہت زیادہ اہم ہیں تم لوگوں کے لیے۔ اور سب سے اہم یہ چیز ہے کہ غصے میں جب تم اپنے اندر غصہ دبا لیتے ہو تو پھر ایک دم پھٹ کے فوراً جواب مت دو، کیونکہ تم لوگ جذباتی ہو، اور جذباتی ہو کے ایسے الفاظ بول دیتے ہو جن پر بعد میں تم لوگ خود ہی شرمندہ ہو جاتے ہو، یعنی کہ یہ دیکھو تم لوگ کتنے سخت الفاظ دوسروں سے بولتے ہو کہ جس کی وجہ سے تم لوگوں کو بعد میں شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے کہ ہم نے اس کو ایسا کیوں کہہ دیا ہے۔ اس لیے تم لوگوں کے لیے خاموشی جو ہے وہ سب سے بہترین ہتھیار ہے۔ اچھا، یہاں پر نا بات کہیں اور چلی جائے گی، میں ایک بات اور بتا دوں کہ تم لوگوں کو غصہ اس وجہ سے بھی آتا ہے کہ تم لوگ بہت زیادہ حساس ہوتے ہو، اپنے الفاظ دوسروں تک وہ کہہ نہیں پاتے ہو، اور دوسروں کے لیے تم لوگ بہت کچھ کرتے ہو، بہت قربانیاں دیتے ہو، لیکن جب تم لوگوں کی قربانیوں کی قدر نہ ہو پھر تم لوگوں کو غصہ آتا ہے، تم کسی سے صحیح ہو اور کوئی تمہیں غلط فہمی کے بنیاد پر کچھ بول دے، وہ چیز تم لوگوں کے لیے صحیح نہیں ہے، تو یہ جو ہے نا تھوڑی بہت چیزیں ہیں جن کی وجہ سے تمہیں غصہ آتا ہے، لیکن وہی بات ہے کہ کنٹرول تو کرنا پڑے گا۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں کہ محبت، لو لائف اور گھریلو زندگی میں کس طریقے سے تمہارا 2026 کا سال رہے گا۔ تو سرطان والوں، تم لوگوں کے لیے جذبات، ترقی، رشتوں اور خود اعتمادی میں جو ہے 2026 اضافہ کرنے والا ہے، اضافہ لے کر آئے گا، اور بہت سارے ایسے اہم فیصلے تم لوگ کرو گے جس سے تم لوگوں کی زندگی کا رخ بدل جائے گا۔ تھوڑے بہت کچھ مہینے ایسے ہوں گے جہاں چیلنجز کا سامنا ہوگا، لیکن زیادہ تر دیکھنے میں نظر آ رہا ہے کہ تم لوگوں کی لائف بہترین گزرے گی۔ اگر کیریئر کے حوالے سے دیکھا جائے تو 2026 میں طویل عرصے سے جو تمہارے کام رکے ہوئے ہیں وہ آگے بڑھیں گے، نوکری میں تمہاری ذمہ داریاں بڑھیں گی، اور تم لوگوں کو پروموشن یا زیادہ تنخواہ مل سکتی ہے۔ اپنا کاروبار کرو، اس میں تم لوگوں کو کامیابی ہوگی، کیونکہ جوپیٹر تم لوگوں کے پہلے گھر میں ہے، جس کی وجہ سے کامیابی تمہارے ساتھ رہے گی۔ اچھا، آپ کی جو لائف ہے، اگر آپ شادی شدہ ہیں یا آپ منگنی آپ کی ہوئی ہوئی ہے، انگیج ہے کسی کے ساتھ، تو پھر یاد رکھیں کہ آپ کی لائف میں بہتری آئے گی، قربت آئے گی، آپس کے تعلقات مزید گہرے ہوں گے، پیار محبت بڑھے گا، کچھ غلط فہمیاں ہوں گی لیکن وہ ختم ہو جائیں گی، وہ تو ہر لائف میں ہی ہوتا ہے۔ اور اگر آپ اکیلے ہو، آپ کی میرڈ لائف نہیں ہے، کوئی پارٹنر نہیں ہے، تو پھر آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ 2026 میں محبت کا بہت بہت روشن امکان نظر آ رہا ہے، اور سال کے وسط میں کوئی خاص شخص آپ کی زندگی میں داخل ہوگا۔ اچھا، 2026 میں اس سال آپ کی دنیا کئی بار ہلے گی، آپ کی جو دل کی دنیا ہے وہ کئی بار ہلے گی، بدلے گی، اور کچھ جگہوں پر مضبوط بھی ہوگی۔ آپ کسی کے لیے غیر معمولی نرمی اور کشش محسوس کریں گے، وہ شخص آپ کے جذبات کو سمجھنے والا اور آپ کے مزاج کے بالکل عین مطابق ہوگا۔ اس سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہوتا کہ کوئی شخص آپ کو ایسا ملے، چاہے وہ دوست ہو، چاہے وہ محبت کرنے والا ہو، اس کا مزاج آپ کے مزاج سے ملے۔ یعنی کہ 2026 کینسر والوں آپ کے لیے بہترین ہوگا۔
اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں لازمی بتائیں کہ آپ کو مزید کچھ جاننا ہے تو وہ ہم آپ کو ضرور اپنی اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔